हेलो, वेलकम टू बुरहान्स प्रिपरेटरी एकेडमी। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज हमारी जो क्लास है वो है जनरल नॉलेज, और जनरल नॉलेज की क्लास में आज हम लेक्चर नंबर 15 कवर करने जा रहे हैं। तो इस क्लास के अंदर हम इम्पॉर्टेंट लैक्स के हवाले से पढ़ेंगे कि दुनिया में कितनी लैक्स मौजूद हैं, ठीक है। और एक और सेशन के हवाले से आपको बताता चलूँ कि हमारे PDF नोट्स अब आप ले सकते हैं। वो कैसे ले सकते हैं? तो PDF नोट्स हासिल करने के लिए आप हमारे WhatsApp नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। तो ये एक पेड सेशन है जो कि मैंने अनाउंस किया था, एक हफ़्ता इसको गुजर चुका है। इन PDF नोट्स के साथ साथ आपको जो है वो महीने में 2 मॉक टेस्ट मिला करेंगे जो कि आपसे लिए जाएंगे, जिससे आप अपनी परफॉर्मेंस को जो है वो इवेल्यूएट कर सकते हैं। और इसी के साथ साथ आपको डेली बेसिस पर एक फ़ाइल शेयर की जाएगी जिसमें पास्ट एग्ज़ाम्स के हवाले से 20 क्वेश्चंस मौजूद होंगे, ठीक है। तो ये कंपाइल फ़ाइल डेली बेसिस पर अपडेट होती रहेगी, और इसका मतलब है कि अगर आपको डेली 20 क्वेश्चंस मिलते हैं तो एक महीने के अंदर आपको जो है वो ऐसे 600 क्वेश्चंस मिल जाएंगे जो कि पास्ट एग्ज़ाम्स में आ चुके हों। तो इस प्रोग्राम का हिस्सा बनने के लिए, इस में पार्टिसिपेशन हासिल करने के लिए आपको इस नंबर पर रब्ता करना होगा। और इसकी जो मंथली फ़ीस है वो बिल्कुल मुनासिब है, यानी आप यूँ समझ लें कि मुफ्त है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, यानी 350 पर मंथ आपको पे करना पड़ेगा। और इसके साथ साथ आपको 350 पे करने के बाद आपको डेली बेसिस पर PDF फाइल्स प्रोवाइड की जाएगी जो कि हमारे इस YouTube पर अपलोड होती हैं। तो आप यूँ समझ लें 8 सब्जेक्ट आपको पढ़ाए जा रहे हैं विद जस्ट अ मीगर अमाउंट, जो कि छोटी सी अमाउंट जो आपसे ली जाएगी पर मंथ वो है 350 रुपीज़, जिसमें आपसे 2 मॉक टेस्ट कंडक्ट किए जा रहे हैं और साथ में डेली बेसिस पर जो 20 पास्ट एग्ज़ाम के हवाले से क्वेश्चन हैं वो भी शेयर किए जाएंगे। तो आज हम अपने लेक्चर की जानिब बढ़ते हैं। आज हम पढ़ने लगे हैं इम्पॉर्टेंट लेक्स इन द वर्ल्ड। दुनिया में जो इम्पॉर्टेंट लेक्स हैं उसके हवाले से आज हम पढ़ने लगे हैं। तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि लेक्स की डेफिनेशन क्या है। तो लेक्स की डेफिनेशन होती है अ लार्ज बॉडी ऑफ वाटर, अ बॉडी ऑफ वाटर, अ लार्ज बॉडी ऑफ वाटर surrounded by land, ठीक है। तो ये डेफिनेशन है लैक की कि अ लार्ज बॉडी ऑफ वाटर सराउंडेड बाय लैंड, उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं लैक, ठीक है। तो दुनिया में बहुत ज़्यादा लैक्स पाई जाती हैं, लेकिन हम आज चंद एक इम्पॉर्टेंट लैक्स का जिक्र करेंगे जो कि एग्ज़ामिनर आपसे अमूमन पूछता है। तो कैस्पियन सी इज़ द वर्ल्ड लार्जेस्ट लेक इन द वर्ल्ड। दुनिया की जो सबसे बड़ी लेक है वो कैस्पियन सी है। अब आप इसके नाम पर मत जाइएगा, आपको ये समटाइम्स एग्ज़ामिनर जो है वो धोखा देता है कि 4 लैक्स का नाम दे देता है और 5वां कैस्पियन सी का नाम दे देता है। तो कैंडिडेट क्या करते हैं कि जिन पर लैक का नाम जुड़ा होता है, जिसके साथ लेक का नाम जुड़ा होता है, तो उसका आंसर कर देते हैं, लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं है। दुनिया की जो सबसे लार्जेस्ट लेक है वो कौन सी है? कैस्पियन सी है। तो ये बात ज़हन नशीन कर लीजिए। द लोकेशन ऑफ कैस्पियन सी इज़ तुर्कमानिस्तान, कज़ाकिस्तान, आज़रबाईजान, ईरान एंड रशिया। तो ये जो कैस्पियन सी है ये किन इलाकों पर जो है वो फैली हुई है? किन इलाकों पर फैली हुई है? तुर्कमानिस्तान, कज़ाकिस्तान, आज़रबाईजान, ईरान एंड रशिया। तो इसके बड़े होने का अंदाज़ा हम इसी बात से लगा सकते हैं कि कितने ममालिक पर फैली हुई है। आगे हम बढ़ते हैं। द वर्ल्ड लार्जेस्ट साल्ट वाटर लेक, ठीक है। अब आपको पता है कि दुनिया में 2 तरह के पानी जो है वो पाए जाते हैं, एक सॉल्ट वाटर पाया जाता है और एक फ्रेश वाटर पाया जाता है। तो दुनिया की सबसे बड़ी सॉल्ट वाटर लेक जो है वो कौन सी है? कैस्पियन सी है। इसको आपने याद रखना है। आगे हम बढ़ते हैं। द कैस्पियन सी स्पेंस ओवर 3,71,000 स्क्वायर किलोमीटर। जो कैस्पियन सी है यानी कैस्पियन लेक है वो कितने इलाके पर फैली हुई है? तकरीबन 3,71,000 स्क्वायर किलोमीटर पर फैली हुई है, जो कि इसको दुनिया की सबसे बड़ी लेक बनाती है। उसके बाद द सेकंड लार्जेस्ट लेक इन द वर्ल्ड इज़ लेक सुपीरियर। दुनिया की जो दूसरे नंबर पर सबसे बड़ी लेक है वो कौन सी है? लेक सुपीरियर। अब लेक सुपीरियर क्या है? आगे हम इसके हवाले से पढ़ लेते हैं। द लेक सुपीरियर इज़ फ्रेश वाटर लेक, ठीक है। ये तो फ्रेश वाटर लेक है, जैसा कि हमने कैस्पियन सी के हवाले से पढ़ा कि ये सॉल्ट वाटर लेक है। तो लेक सुपीरियर क्या है? हमारी फ्रेश वाटर लेक है।
دا لیک سپیریئر لوکیشن از کینیڈا اینڈ USA. تو لیک سپیریئر جو ہے وہ دو ممالک پر پھیلی ہوئی ہے. وہ کون کون سے ممالک ہیں؟ کینیڈا اینڈ USA. اور یہ دونوں نیبرنگ کنٹریز ہیں. یہ بھی یاد رکھ لیا کریں, جو ساتھ میں آپ کو میں بتاتا چلوں انفارمیشن, تو اس کو آپ نے یاد رکھنا ہے. یہ جو کینیڈا اینڈ USA ہیں یہ آپس میں نیبرنگ کنٹریز ہیں, ان دونوں کے بارڈرز آپس میں ملتے ہیں. آگے ہم بڑھتے ہیں. دا لیک سپیریئر اسپینس اوور 82,100 اسکوائر کلومیٹر. جو پورا جس علاقے پر یعنی جتنے رقبے پر یہ پھیلی ہوئی ہے وہ تقریباً 82,100 کلومیٹر اسکوائر ہے. دا تھرڈ لارجسٹ لیک ان دا ورلڈ از لیک وکٹوریا. اب آپ سے ایگزامنر سب سے زیادہ تر کیا سوالات کرتے ہیں یہ آپ نوٹ ڈاؤن کر لیجئے گے. یہ سب سے لارجسٹ پوچھتے ہیں, ٹھیک ہے, یا سیکنڈ لارجسٹ پوچھتے ہیں, یا تھرڈ لارجسٹ پوچھتے ہیں, یا آپ سے اسمالسٹ پوچھا جاتا ہے. یعنی کسی حوالے سے بھی, میں صرف لیکس کے حوالے سے بات نہیں کر رہا, میں اوور آل جتنی بھی چیزیں ہیں جنرل نالج کے اندر, یا ہم سب سے بڑے پہاڑ کا بات کرتے ہیں, سب سے چھوٹے پہاڑ کی بات کرتے ہیں, تو ایگزامنر سب سے بڑے کی بات کرتا ہے, سیکنڈ لارجسٹ کی بات کرتا ہے, تھرڈ لارجسٹ کی بات کرتا ہے, یا اسمالسٹ کی بات کرتا ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد دا لیک وکٹوریا لوکیشن از یوگانڈا, کینیا اینڈ تنزانیہ. تو یہ تین ممالک پر پھیلی ہوئی ہے. دا لیک وکٹوریا اسپینس اوور 68,870 اسکوائر کلومیٹر, ٹھیک ہے. تو اس علاقے پر, اتنے محیط علاقے پر یہ پھیلی ہوئی ہے. دا لیک میشیگن از لوکیٹڈ ان دا US. تو میشیگن جو آپ کو اسٹیٹ بھی ہے غالباً USA کے اندر, تو لیک میشیگن جو ہے وہ پوری کی پوری ایک ممالک یعنی صرف USA پر پھیلی ہوئی ہے, یعنی ود ان دا USA, ود ان دا بارڈر آف دا USA, وہاں پر یہ لیک موجود ہے. دا لیک بیکل از لوکیٹڈ ان رشیا, جو کہ فارمرلی نون ایز USSR, جس کو ہم USSR کے نام سے بھی جانتے تھے. کب؟ 1991 سے پہلے, لیکن اب یہ ٹوٹ چکا ہے تو اب ہم اسے رشیا بولتے ہیں, ٹھیک ہے. دا لیک بیکل از لوکیٹڈ ان رشیا. دا لیک بیکل اسپینس اوور 31,500 اسکوائر کلومیٹر. تو 31,500 اسکوائر کلومیٹر پر یہ لیک پھیلی ہوئی ہے. اچھا, دا گریٹ بیئر لیک از لوکیٹڈ ان کینیڈا, ٹھیک ہے. کینیڈا جو کہ نارتھ امریکہ میں موجود ہے, ٹھیک ہے. یہ یاد کر لیا کریں, یہ ایڈیشنل انفارمیشن بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے. دا گریٹ بیئر لیک از لوکیٹڈ ان کینیڈا, ٹھیک ہے. دا گریٹ بیئر لیک از اسپینس اوور 31,000 اسکوائر کلومیٹر, ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں. دا لیک ونیپیگ جو علاقہ ہے یہ کینیڈا کا علاقہ ہے, تو اس حوالے سے جو لیک ونیپیگ ہے یہ کینیڈا کے اندر موجود ہے. دا لیک اونٹاریو از لوکیٹڈ ان کینیڈا اینڈ USA, ٹھیک ہے. تو ان دونوں ممالک پر یہ پھیلی ہوئی ہے. اچھا, سم امپورٹنٹ پوائنٹس ریلیٹس ٹو دی ورلڈ فیمس لیکس, یہ آپ کو پتہ ہونے چاہیے. لمنالوجی از دی اسٹڈی آف لیکس اینڈ پونڈس. تو دنیا میں جب ہم کوئی بھی سبجیکٹ پڑھتے ہیں تو وہ کسی نہ کسی حوالے سے یعنی کسی نہ کسی سبجیکٹ پر موجود ہوتا ہے. جیسا کہ بایولوجی اسٹڈی آف لائف جب ہم پڑھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں نا بایولوجی از دا اسٹڈی آف لائف, ٹھیک ہے. جب ہم پڑھیں گے لمنالوجی, اٹ مینس اٹ از اسٹڈی آف لیکس اینڈ پاؤنڈس, ٹھیک ہے. دا لیک بیکل از ورلڈ اولڈسٹ لیک. دنیا کی سب سے پرانی لیکس جو ہے ان میں سے جو لیک بیکل کا نام ہے وہ سب سے اولڈسٹ ہے. تو یہ بھی آپ سے بہت دفعہ ایگزامس میں پوچھا جاتا ہے کہ دنیا کی سب سے اولڈسٹ لیک کون سی ہے, تو وہ ہے لیک بیکل. اس کے بعد لیک بیکل از دی ورلڈ ڈیپسٹ لیک. دنیا کی جو سب سے ڈیپسٹ لیک ہے یعنی بالکل انڈر واٹر ہے, بہت زیادہ ڈیپ ہے, وہ کون سی ہے؟ وہ ہے لیک بیکل. اچھا, اسٹیٹ آف الاسکا ہیز موسٹ لیکس ان دی USA کی جو اسٹیٹ ہے, اسٹیٹ آف الاسکا, ٹھیک ہے, اس کے اندر جو ہے وہ سب سے زیادہ لیکس پائی جاتی ہیں. تو آپ کو پتہ ہے کہ USA کے اندر کتنی اسٹیٹس موجود ہیں؟ USA کے اندر 50 اسٹیٹس موجود ہیں, جس میں سے الاسکا جو ہے ان میں سے چند ایک میں سے ایک ہے. اچھا, لیک ٹیٹیکاکا از دی موسٹ ہائیسٹ لیک ان دا ورلڈ. اب ہم نے لارجسٹ پڑھ لیا, سیکنڈ لارجسٹ پڑھ لیا, تھرڈ لارجسٹ پڑھ لیا. جب ہم بات کرتے ہیں ہائیسٹ کی, ٹھیک ہے, ہائیسٹ سے مراد ہے سب سے اونچی جگہ پر جو لیک ہے وہ کون سی ہے؟ وہ ہے لیک ٹیٹیکاکا.
تو لیک ٹیٹیکاکا جو ہے وہ دنیا کی سب سے ہائیسٹ لیک ہے. جس طرح پاکستان میں اگر آزاد جموں کشمیر میں آپ جائیں گے تو وہاں پر رتی گلی ایک لیک ہے جہاں پر آپ کو جانے کے لیے تقریباً 3 سے 3.5 گھنٹے جو ہے وہ جیپ پر سفر لگتا ہے. اس کا مطلب ہے وہ ہائیسٹ ہے. تو اسی طرح سے دنیا کی سب سے بڑی ہائیسٹ جو لیک ہے وہ کون سی ہے؟ لیک ٹیٹیکاکا. اب آگے بڑھتے ہیں. دا ڈیڈ سی از دی ورلڈ لویسٹ لیک. دنیا کی سب سے لویسٹ لیک کون سی ہے؟ ڈیڈ سی ہے. اس کے حوالے سے دیر آر 5 گریٹ لیکس ان دا ورلڈ. دنیا میں 5 بڑی یعنی 5 گریٹ لیکس موجود ہیں. وہ کون کون سی ہیں وہ انشاءاللہ آگے اس کے حوالے سے میں نے ایک MCQs بھی رکھا ہے. فن لینڈ از نون ایز کنٹری آف لیکس. اس کو کنٹری آف لیکس بھی کہا جاتا ہے یا اس کو لینڈ آف 1000 لیکس بھی کہا جاتا ہے. اور پوچھا بھی جاتا ہے کہ لینڈ آف 1000 لیکس کون سی ہے تو وہ ہے فن لینڈ. ٹھیک ہے، تو ان چیزوں کے حوالے سے آپ کو یہ چیزیں پتہ ہونی چاہیے. آگے ہم بڑھتے ہیں. دا لارجسٹ لیک ان ساؤتھ امریکہ جو کہ ہائیسٹ لیک ہے، لیک ٹیٹیکاکا is present in South America. The Dead Sea is located in Israel and Jordan. ٹھیک ہے. اور آگے جو ہمارے موسٹ امپورٹنٹ MCQs ہیں یہ آپ کو مل سکتے ہیں ہمارے PDF فارمیٹ میں. طریقہ میں بتا چکا ہوں کہ آپ نے یہ PDF فارمیٹ کیسے حاصل کرنا ہے، اور جو بھی ہمارا کورس اپلوڈ ہوتا ہے YouTube پر تو وہ ہم اپنے اسٹوڈنٹس کو اپنے سیشن کے اندر دے رہے ہیں. وہ سیشن کیا ہے؟ سیشن آپ جوائن کر سکتے ہیں. آلریڈی میں بتا چکا ہوں جس کی منتھلی فیس جو ہے وہ 350 روپیز ہے. منتھلی فیس، ناٹ اے ڈیلی فیس. یہ منتھلی فیس ہے جو کہ آپ کی 350 روپے رکھی گئی ہے، جس میں آپ ابھی پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں. صرف اور صرف اس نمبر پر آپ نے رابطہ کرنا ہے. ہماری کلاسز کو تقریباً 7 ڈیز گزر چکے ہیں. تو جو لوگ ابھی ہمیں جوائن کریں گے تو ان کو پچھلی ساری PDFs پرووائڈ کر دی جائیں گی جو ہم نے اپنے اسٹوڈنٹس کے ساتھ شیئر کی ہیں. تو ملتے ہیں انشاءاللہ کل ایک نئے لیکچر کے ساتھ. جب تک اپنا بہت خیال رکھے گا. اللہ حافظ.